لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایک سوال آیا ہے کہ اگر خواب میں ذوالفقار جو حضرت علی کرم اللہ وجہ کی تلوار ہے وہ دیکھی جائے تو اس سے کیا مراد ہوتی ہے؟ اب جو ذوالفقار تلوار ہے اس کو کس حال میں کس عالم میں دیکھا گیا ہے اس سے پھر تعویل مختلف ہو جائے گی. اب اس سے ایک طاقتور دوست بھی مراد ہو سکتا ہے، انصاف بھی مراد ہو سکتا ہے، شو آف بھی مراد ہو سکتا ہے. تو اس لیے دیکھنا ہوگا کہ یہ تلوار کس کیفیت میں دیکھی گئی ہے. اگر تو یہ تلوار بالکل صاف شفاف دیکھی گئی ہے، چمکتی ہوئی، تو پھر یہ ہے کہ یہ ایک طاقت ہے جو آپ استعمال کریں گے اپنے دشمنوں پر، اور آپ کو اللہ تعالیٰ کامیابی دے گا اور وہ خوف میں مبتلا ہوگا. اور اگر آپ نے تلوار ذوالفقار پکڑی ہوئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو طاقت ملے گی اور آپ تعلقات میں ڈومینیٹ رہیں گے، آپ کا ہاتھ اوپر رہے گا تعلقات میں. اگر آپ کسی اور شخص کو ذوالفقار پکڑے ہوئے دیکھیں تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ ایک ایسے شخص کے لیے کام کریں گے جو جسٹس بھی کرے گا، فیر بھی ہوگا، اور وہ آپ سے اعلیٰ ہوگا. اگر ذوالفقار کو آپ دیکھیں تو صحیح کہ شیپ ذوالفقار کا ہے، لیکن وہ گلاس کی بنی ہوئی ذوالفقار ہے یا کانچ کی بنی ہوئی ذوالفقار ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی ایسے شخص پر حکومت کریں گے یا اس کے باس ہوں گے یا بڑے ہوں گے جو آپ سے طاقت میں زیادہ ہوگا اور اسے دکھاوا پسند ہوگا اور آپ اس کے اوپر تعینات ہوں گے. اسی طرح اگر لکڑی کی بنی ہوئی ذوالفقار دیکھی جائے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ایک شخص اپنے آپ کو وہ بنا کر پریزنٹ کرتا ہے جو وہ ہے نہیں، اور جو اصل میں وہ ہے وہ کسی کے اوپر ظاہر نہیں کرتا. تو یہ چند ایک اس ضمن میں تفصیلات آتی ہیں کہ اگر ذوالفقار خواب میں دیکھی جائے تو اس کا کیا معنی ہوگا.